الرحمن الرحيم. سبق نمبر 13 میں باب شروع باب مس باب ما يستحب في الوضوء، شروط الصلاة میں بھی باب ہے. کل کے سبق میں ہم نے وضو کی سنتیں پڑھی تھی، اب یہاں پر ما يستحب في الوضوء ان باب چیزیں ہے است کہ مستحب باشد در وضو، وہ چیزیں جو وضو میں مستحب ہو وہ بیان کر رہے. وہی ستتن وہ چھ چیزیں ہیں، وہ آن ششند. الاول و پہلی چیز ہے النیت، نیت کرنا. نیت کرنا وضو میں مستحب ہے، بغیر نیت کی بھی وضو ہو جاتا ہے، نماز بغیر نیت کی نہیں ہوتی. والثانی دوسرا مستحب ہے الموالات، پے در پہ شستن اندام ہا، پے در پہ اعضا کا دھونا. مثلا اس نے ہاتھ دھو لی، ہاتھوں کے بعد کیا کرے، چہرے کو دھو لے، چہرے کے بعد کوہنیوں کو دھو لے، پھر مسح کرے، پھر پاؤں دھو لے، بیچ میں فاصلہ نہ کرے. مثلا اس نے سر کا مسح کیا، پھر گپ شپ میں لگ گیا کسی اور بات میں، یا کام کرنے لگا، جب سب کچھ خوش ہو گیا اس کے بعد پاؤں دھو رہے تھے، یہ موالات نہیں ہوا. موالات معنی پے در پہ پر لپس سے. والثالث تیسرا مستحب البدایت بما یامنہ، داہنی جانب سے شروع کرنا. البدایت معنی شروع کردن است، بما یامنہ با اندامہائے راست، داہنی طرف سے، دائیں جانب سے. مثلا پہلے کیا کرے، دایاں ہاتھ دھو لے، پھر دایاں پاؤں دھو لے. والرابع نمبر 4 مراعات الترتیب، ترتیب کا لحاظ رکھنا. بالبدایت شروع کرتی ہوئی، بما اس ترتیب کے ساتھ، بدا اللہ تعالی بھی جو اللہ نے شروع کیا ہے. کیا مطلب؟ قرآن کریم میں ذکر آیا ہے کہ اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، پہلے چہرے دھو لو، ایدیکم پھر ہاتھ، وامسحوا برؤوسکم ارجلکم الى الكعبین. نے بے ترتیب دنیا گرے شخص نے کیا کیا، پہلے پاؤں دھو لیے، اس کے بعد سر کا مسح کیا، پھر کیا کیا، ہاتھ دھو لیے، پھر چہرہ دھو لیا، کوہنیاں دھو لیے، ہو جائے گا وضو، مگر مستحب کے خلاف ہوا. مستحب کی مراعات ترتیب، نگاہ داشتن ترتیب است، ترتیب کو ملحوظ رکھنا. بالبدایت شروع کرے ان سے، بما بدا اللہ تعالی بہ، جو اللہ نے ذکر میں پہلے لائے ہیں، پہلے چہرہ ہے، پھر کیا ہے، ہاتھ دھونے ہیں، پھر سر کا مسئلہ ہے، نمبر 4 پاؤں دھونے ہیں. والخامس نمبر 5 استعاب الرأس، استعاب جميع الرأس، پورے سر کا مسح کرنا. بالمسح مسح کے ساتھ، استعاب منع گھیرنا، جميع الرأس منع تمام سر، بالمسح مسح کے ساتھ. پنجم داخل کردن تمام سر است در مسح. اگر ایک شخص نے اس کی جگہ کیا کہ آدھے سر کا مسح کیا، پیچھے سے یا آگے سے، ہو جائے گا مسح. یا داہنی جانب سے کیا یا بائیں جانب سے، سر جو ہے 4 بالش کے برابر ہے. مقدار اس کے لیے کیا ہے، ہماری پیشانی، اس کو کہتے ہیں مقدار ناسیہ. اگر پیشانی کے برابر آپ نے کیا کہ سر کا مسح کیا، مسح ایک ہاتھ رکھا، ہو جائے گا مسح، مستحب سر کا پورا مسح کرے. والسادس نمبر 6 مسح الرقبت، گردن کا مسح کرنا. بما ان جدید نئے پانی کے ساتھ، گردن کا مسح کرنے میں ضروری کہ نیچے تک ہاتھ نہ لائے، حلقوم تک ہاتھ لانا بدعت ہے، ناجائز ہے، صرف پیچھے جانے گدی پر کیا کرے ہاتھ رکھے، اس طرح بس ہاتھ رکھنا کافی ہے.